अस्सलाम वालेकुम नादरीन। कई दफ़ा ऐसा होता है कि इंसान दुआ करता रहता है, लेकिन दिल के अंदर से एक आवाज़ आती है, पता नहीं मेरी बात ऊपर जा भी रही है या नहीं। वही अल्फाज होते हैं, लेकिन असर जैसे कहीं रास्ते में रुक जाता है। फिर एक दिन किसी मुश्किल के ऐन बीच में इंसान सिर्फ एक चीज़ करता है, न लंबी दुआ न शिकायत, सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेता है, उन पर दुरूद पड़ता है। और हैरत की बात यह होती है कि उस दिन मांगा कुछ और होता है, मगर मिलता वो है जो उसकी मुश्किल की जड़ होता है। इस वीडियो में हम बात करेंगे उस दुरूद की जो दुआ को भी कबूल करवाता है और मुश्किल के वक्त फौरी मदद का जरिया भी बन जाता है। अगर आज आप भी ऐसी जगह खड़े हैं जहां से आगे का रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो ये बात आखिर तक सुने। सबसे पहले हम इन मुसलसल मुश्किलात की पोशीदा वजह जान लेते हैं ताकि इलाज आसान हो जाए। अक्सर हम ये समझते हैं कि मुश्किलात पैसे न होने की वजह से होती हैं, लोगों की वजह से होती हैं या किस्मत की वजह से होती हैं, लेकिन हकीकत यह है कि कई दफ़ा मुश्किल बाहर नहीं होती, मुश्किल आपके अंदर होती है। जब दिल पर बोझ होता है, जब रूह बेचैन होती है, तो अल्लाह के दिए हुए रास्ते भी समझ में नहीं आते। यहीं से एक सिलसिला शुरू होता है। सोच मनफी होती चली जाती है, फैसले कमज़ोर हो जाते हैं और फिर वही गलत चीज़ बार बार दोहराई जाती है। साइंस भी मानती है कि जब इंसान मुसलसल दबाव में हो तो दिमाग सर्वाइवल मोड में चला जाता है, जहां ना उम्मीद होती है ना वाज़ेह सोच। और रूहानी तौर पर यह वो लम्हा होता है जब इंसान अल्लाह से बात तो करता है लेकिन कनेक्शन महसूस नहीं करता। इसीलिए दुआ होती है मगर असर महसूस नहीं होता। इस मकाम पर अल्लाह ने एक ऐसा जरिया दिया है जो दिल को भी जोड़ देता है और दुआ को भी, और वो जरिया है दुरूद। अगला हिस्सा इस बात को वाज़े करेगा कि दुरूद सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि मुश्किल वक्त का सबसे मजबूत सहारा क्यों बन जाता है। इसकी वजह यह है कि अक्सर हम दुआ को सिर्फ मांगना समझ लेते हैं, हाथ उठाए, अल्फाज कहे और इंतज़ार शुरू कर दिया। लेकिन दुरूद का अंदाज इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। दुरूद में इंसान पहले अपनी ज़रूरत का जिक्र नहीं करता, बल्कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करता है। यानी पहले अपनी बात नहीं, पहले उस हस्ती का नाम जिनके लिए अल्लाह ने फरमाया कि मैं खुद भी उन पर दुरूद भेजता हूँ। यहीं से दुरूद और आम दुआ का फ़र्क शुरू होता है। आम दुआ में हम अपनी कमज़ोरी के साथ आते हैं, लेकिन दुरूद में हम एक कबूलियत के निज़ाम के साथ बात शुरू करते हैं। इसीलिए उलमा कहते हैं कि जब दुआ दुरूद से शुरू होती है तो उसका दरवाज़ा पहले से खुला होता है। रूहानी तौर पर दुरूद हमारे दर्द दिल को गिला नहीं रहने देता, बल्कि ये शिकायत को अदब में बदल देता है। और जब दिल अदब में आ जाए तो अल्लाह की रहमत फौरी तौर पर करीब हो जाती है। साइंस की ज़बान में समझें तो जब इंसान किसी अजीम हस्ती का जिक्र करता है तो दिमाग का जज्बाती मरकज़ पुरसुकून हो जाता है, तनाव कम होता है और सोच वाज़ेह हो जाती है। यानी दुरूद सिर्फ ऊपर नहीं जाता, ये अंदर भी काम करता है। इसीलिए जब मुश्किल के दरमियान दुरूद पढ़ा जाता है तो पहले दिल संभलता है, फिर हालात। यहाँ एक बात समझना बहुत ज़रूरी है, अल्लाह की मदद हमेशा एक जैसी नहीं होती। कभी मदद इस तरह आती है कि मुश्किल बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, और कभी मदद इस तरह आती है कि मुश्किल का बोझ उठाना आसान हो जाता है। दुरूद ज़्यादातर दूसरी किस्म की मदद से आगाज़ करता है। रूहानी तौर पर दुरूद रहमत को फ़ाल करता है। रहमत का मतलब सिर्फ मिल जाना नहीं, रहमत का मतलब है चीज़ों का नरम हो जाना, सख्ती में नरमी, उलझन में वजाहत और बंद रास्तों में रास्ता। इसीलिए कई लोग कहते हैं मुश्किल वही थी मगर दिल संभल गया। अब इसे साइंस की ज़बान में देखें। जब इंसान घबराहट में होता है तो उसका दिमाग खतरे के मूड में चला जाता है। इस हालत में फैसले गलत होते हैं, जज्बात हद से ज़्यादा हो जाते हैं और रास्ता नज़र नहीं आता। लेकिन जब कोई इंसान एक ही मुक़द्दस जुमले को तवज्जो के साथ दोहराता है तो दिमाग का स्ट्रेस सिस्टम आहिस्ता आहिस्ता रीसेट होने लगता है। सांस गहरी हो जाती है, दिल की धड़कन मोतदिल हो जाती है और सोच वाज़ेह हो जाती है। यानी दुरूद एक साथ दो काम करता है, रूह को अल्लाह से जोड़ देता है और दिमाग को फैसले के काबिल बना देता है। इसीलिए दुरूद की मदद फौरी महसूस होती है, क्योंकि सबसे पहले वो इसी जगह काम करता है जहां से मुश्किल फैल रही होती है। अब आइए एक छोटी सी कहानी के जरिए ये समझते हैं
کہ یہ عمل حقیقی زندگی میں کیسے تبدیلی لاتا ہے۔ ایک عام سا انسان صبح اٹھتا ہے تو ذہن قرض کی سوچ میں الجھا ہوتا ہے، شام ہوتی ہے تو گھر والوں کے سوال سامنے آ جاتے ہیں اور رات کو بے چینی اسے سونے نہیں دیتی۔ مسئلہ صرف پیسے کا نہیں ہوتا، مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بندہ اندر سے تھک چکا ہوتا ہے۔ اس نے کوئی بڑی عبادت شروع نہیں کی، نہ لمبی تسبیح، نہ مشکل وظائف، بس اتنا کیا کہ جب گھبراہٹ حد سے بڑھ گئی تو اس نے شور مچانا چھوڑ دیا اور درود تھام لیا۔ نہ کسی سے شکایت، نہ کسی سے سوال، بس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام اور ان پر درود۔ پہلے دن کوئی معجزہ نہیں ہوا، دوسرے دن بھی حالات وہی رہے، لیکن 7 سے 14 دن کے اندر ایک بات واضح ہو گئی۔ دل ہلکا ہونے لگا، بے چینی کم ہوئی اور فیصلوں میں غلطی کم ہوتی چلی گئی۔ پھر ایک دن بلا ارادہ کوئی ایسی مدد ملی جو اس نے مانگی بھی نہیں تھی۔ نہ آسمان سے پیسہ گرا، نہ زندگی ایک دم بدل گئی، لیکن جو چیز سب سے پہلے بدلی وہ اس کا اندر تھا۔ اور جب اندر سنبھل جاتا ہے تو باہر کے مسائل ایک ایک کر کے راستہ دینے لگتے ہیں۔ اب اگلا حصہ بتائے گا کہ اس مدد کے لیے کوئی مشکل طریقہ نہیں چاہیے، صرف ایک درست انداز۔ ناظرین، آپ نے پچھلے حصے میں دیکھا کہ جب انسان اندر سے سنبھلنا شروع کرتا ہے تو مسائل کا زور خود بخود دھیما پڑنے لگتا ہے۔ اب سوال یہ ہے، آخر کون سا درود ایسا ہے جو مشکل وقت میں فوری سہارا بن جاتا ہے؟ یہاں بات کسی نئی چیز کی نہیں، بات درود ابراہیمی کی ہے، لیکن ایک بالکل مختلف سمجھ کے ساتھ۔ اکثر لوگ اسے صرف نماز کا حصہ سمجھتے ہیں، جبکہ حقیقت میں یہ درود دعا کے دروازے کا قانون ہے۔ اس میں ہم اللہ سے یہ نہیں کہتے کہ مجھے یہ دے دو، بلکہ پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت بھیجتے ہیں، اور یہی فرق پیدا کرتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بندہ اپنی ضرورت سے پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتا ہے تو اس کی دعا ادب میں داخل ہو جاتی ہے، اور ادب والی دعا کبھی ضائع نہیں ہوتی۔ علمی اعتبار سے بھی دیکھیں تو یہ درود انسان کے ذہن کو شکایت کے انداز سے نکال کر اعتماد کے انداز میں لے آتا ہے۔ دل کی دھڑکن آہستہ ہو جاتی ہے، سانس گہری ہو جاتی ہے، اور ذہن ایک جگہ ٹھہر جاتا ہے۔ اسی لیے جب مشکل حد سے بڑھ جائے تو لمبی باتیں کام نہیں آتی، یہ درود کام آتا ہے۔ نہ اس لیے کہ یہ کوئی جادو ہے، بلکہ اس لیے کہ یہ انسان کو اس رب سے جوڑ دیتا ہے جو بلا وجہ آزمائش میں نہیں ڈالتا۔ اب تک یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ مشکل وقت میں لمبی عبادت انسان سے نہیں ہو پاتی، انسان سے بس اتنا ہی ہوتا ہے کہ وہ خود کو سنبھال لے۔ اسی لیے یہ طریقہ کسی شیڈول یا گنتی کا محتاج نہیں، بلکہ ایک انسانی سطح کی مشق ہے۔ جب بھی آپ محسوس کریں کہ ذہن بوجھل ہو گیا ہے، دل گھبرا رہا ہے یا کوئی فیصلہ سمجھ میں نہیں آ رہا، تو سب سے پہلے 30 سیکنڈ کے لیے خاموش ہو جائیں۔ موبائل ایک طرف رکھ دیں، آنکھیں بند کر لیں، 3 گہری سانسیں لیں بغیر کوئی لفظ بولے۔ پھر صرف اتنی نیت کریں، یا اللہ، میں اپنی بات آپ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کہہ رہا ہوں۔ اب درود ابراہیمی آہستہ آہستہ پڑھنا شروع کریں، نہ تیز، نہ زبان پر بوجھ ڈال کر، بلکہ سمجھ اور احساس کے ساتھ۔ کوئی مقررہ تعداد ضروری نہیں، جتنے دل لذت محسوس کرے اتنا ہی کافی ہے۔ اور جب پڑھنا مکمل ہو جائے تو کوئی لمبی دعا نہ کریں، بس اتنا کہہ دیں، یا اللہ، جو بہتر ہے وہی آسان کر دے۔ یہ طریقہ نہ تھکن کرتا ہے نہ بوجھ، بلکہ آہستہ آہستہ انسان کو اپنی اصل جگہ پر واپس لے آتا ہے۔ یہاں ایک بات بہت ضروری ہے جو اکثر ویڈیوز میں نہیں بتائی جاتی۔ درود کوئی شارٹ کٹ نہیں جو محنت کے بغیر زندگی کو پلٹ دے گا، اور نہ ہی یہ کوئی ایسا فارمولہ ہے جو اللہ کو مدد کے لیے مجبور کر دے۔ یہ عمل صرف اسی وقت اثر دکھاتا ہے جب انسان سچائی کے ساتھ آئے۔ اگر کوئی شخص صرف نتیجہ حاصل کرنے کے لیے پڑھے، بغیر اپنی سوچ، نیت اور رویے کا جائزہ لیے، تو پھر تاخیر ہو سکتی ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ اللہ پہلے انسان کو درست کرتا ہے، پھر اس کے حالات کو۔ دوسری اہم بات، اس عمل کے ساتھ دنیاوی اسباب کو چھوڑ دینا غلط ہے۔ قرض ہے تو کوشش بھی ضروری ہے، مسئلہ ہے تو مشورہ بھی ضروری ہے۔ درود مدد دیتا ہے، ذمہ داری سے آزادی نہیں۔ تیسری بات، کسی دوسرے کے حالات کے ساتھ موازنہ نہ کریں۔ ہر انسان کا وقت، ہر انسان کا امتحان اور ہر انسان کا جواب مختلف ہوتا ہے۔ اور سب سے اہم بات، اس درود کو صرف مشکل کے وقت ہی یاد نہ کریں۔ یہ وہ ذکر ہے
جو صرف مسئلہ حل کرنے کا ذریعہ نہیں بلکہ ایک تعلق بنانے والا عمل ہے اللہ اور بندے کے درمیان۔ اگر آپ واقعی پھنس چکے ہو اور ہر دروازہ بند لگتا ہے اور دل کے اندر سے صرف ایک ہی آواز آتی ہو کہ اب بس، تو یہ بات یاد رکھنا، اللہ بندے کو پہلے سنبھالتا ہے، پھر مشکل کو آہستہ آہستہ آسان کرتا ہے، اور پھر جب وقت آتا ہے اسے ختم بھی کر دیتا ہے۔ تمہیں سے کوئی بہت بڑی چیز نہیں مانگی جا رہی، نہ لمبی عبادت، نہ کوئی مشکل روٹین، بس اتنا سا عمل آج سے شروع کر دو۔ صرف 7 دن اس درود کو اپنی گھبراہٹ کا سہارا بنا لو۔ جب دل بوجھل ہو پڑھ لو، جب سمجھ نہ آئے پڑھ لو، اور پھر خود دیکھنا کہ سب سے پہلے تمہارا اندر بدلے گا۔ آؤ مل کر ایک دعا کریں۔ یا اللہ، جو پھنس چکا ہے اسے راستہ دکھا دے، جو تھک چکا ہے اسے سکون دے، اور جو ٹوٹ چکا ہے اسے اپنے قریب کر لے۔ آمین۔ اگر یہ باتیں آپ کے دل کو لگی ہوں، دوسروں کے ساتھ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں۔ کیا پتہ آپ کی وجہ سے کسی کا بھلا ہو جائے۔ ویڈیو لائک کریں اور چینل سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔